أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا. اگر تم میں سے کسی نے کسی بھی ایک سانپ کو اپنے گھر میں دیکھا تو اسے فوراً قتل نہ کریں، اسے تین مرتبہ مہلت دیں. اگر وہ تین مہلتوں میں چلا گیا تو بہتر ہے، ورنہ قتل کر دیں. تو معلوم ہوا کہ گھر میں جو سانپ ہوتے ہیں یہ جن ہو سکتے ہیں. انہیں فوراً قتل کرنا نہیں ہے، بلکہ انہیں تین مرتبہ مہلت دینا ہے. تین مرتبہ کہنا یہ ہے کہ دیکھو یہ ہم رہنے کی جگہ ہے، اگر تم مسلمان جن ہو تو چلے جاؤ. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اگر وہ مسلمان جن ہے تو چلا جائے گا، اگر وہ کافر جن ہے یا پھر اصل میں حیوان ہے تو آپ قتل کریں، اس سے کوئی نقصان نہیں. کوئی چیز ہاتھ سے گر گئی کہیے بسم اللہ، ایو اما ابا یہ نہیں. کوئی چیز نیچے گر گئی کہیے بسم اللہ. اگر آپ لباس اتارنا چاہتے ہیں کہیے بسم اللہ. اگر آپ سطر کھولنا چاہتے تو کہیے بسم اللہ. وضو کرنے سے پہلے بسم اللہ، زبان میں بسم اللہ جاری ہو، اور اعوذ باللہ، یہ دو کثرت سے زبان میں آدمی اس کا عادی بن جائے تو یاد رکھ لیجئے شیطان اس کا کچھ بھی بگڑ نہیں سکتا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وفي رواية وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. تمام قسم کی تعریفیں، وہ بڑائی، وہ بزرگی اللہ کے لیے ہے جو مالک ارض و سما ہے، خالق کائنات ہے، ہمارا مدبر حقیقی ہے، مالک حقیقی ہے، خالق حقیقی ہے. لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو سرور کائنات، فخر موجودات، احمد مجتبی، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہیں اللہ تعالیٰ نے سارے کائنات کے لیے رحمت بنا کر مبعوث کیا. میں سب سے پہلے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جس طرح ہمیں اس مبارک مجلس میں جمع کیا ہے اور ہمیں دین کی تعلیم اور دین کی باتیں سننے کی توفیق بخشی ہے. یہ واقعی ایک ایسا امر ہے جس کے لیے آدمی اللہ کا ہمیشہ شکر گزار رہے. اور میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جس طرح ہمیں اس مبارک مجلس میں جمع کیا ہے، اسی طرح ہمیں جنات الفردوس میں جمع کریں. آمین یا رب العالمین. جیسا کہ آپ حضرات کے علم میں بات آ چکی ہے، موضوع جس پر مجھے وضاحت کرنی ہے وہ ہے جن اور جادو کی حقیقت. یہ اصل میں دو موضوع ہیں، ایک ہے جن کی حقیقت اور جادو کی حقیقت. یہ جن اور جادو گویا کہ ایک گاڑی کے دو پہیے ہیں، لازم و ملزوم ہیں، تو ایک دوسرے کو سمجھنے کے لیے انہیں جوڑ کر سمجھنا ضروری ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہماری بات میں تاثیر پیدا کریں
اور ہماری بات کے ذریعے سے بہت سارے مصیبت زدوں کو فائدہ ہو اور وہ اپنی پریشانیوں سے بھرا جائیں، آمین یا رب العالمین۔ عزیز دوستو، بزرگوں، بھائیوں، ماؤں اور خواتین اسلام، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، مسلم اور بخاری کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، اللہ رب العزت نے ملائکہ کو نور سے پیدا کیا اور جنوں کو اللہ رب العزت نے دہکتی ہوئی آگ سے پیدا کیا اور انسانوں کو اللہ رب العزت نے دھول مٹی سے پیدا کیا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں تین اہم مخلوقات کا ذکر کیا ہے، ایک فرشتے، نمبر دو جن اور نمبر تین انسان۔ یہ تین مخلوقات ایک چیز میں مشترک ہیں، یہ تینوں عقل مند ہیں اور یہ تینوں کو سمجھ اللہ نے دی ہے اور انہیں اللہ رب العزت نے قوت اختیار دیا ہے، سلیکشن پاور دیا ہے، یہ صحیح راستہ غلط راستے کو بھام سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں۔ اور اللہ رب العزت نے اس میں سے پہلے قسم فرشتوں کو اللہ نے ڈیفالٹ قدرتی طور پر سیدھے راستے میں ڈال دیا، وہ اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے، جیسے اللہ رب العزت نے قرآن میں ارشاد فرمایا، لا يعصون اللہ ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون، اللہ رب العزت کی نافرمانی نہیں کرتے، جو بھی حکم ہوتا ہے اس پر عمل کرتے ہیں۔ رہے جن اور انسان، اللہ رب العزت نے انہیں سیدھے راستے اختیار کرنے کی طاقت دی، ان کے اندر خیر اور شر رکھ دیا، اب معاملہ ان کے سپرد کر دیا کہ تم کس راستے کو چننا چاہتے ہو، اگر جنت جانا چاہتے ہو تو اس راستے کو چن لو، اگر جہنم جانا چاہتے ہو تو اس راستے کو سن لو۔ انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا، ہم نے انسان اور جن کو دو راستے دکھا دیے، اگر چاہتے ہیں شاکر بن کر چلیں تو اس راستے پر چلیں، یہ راستہ جنت پر ختم ہوتا ہے، اگر چاہتے ہیں کافر بن کر رہیں، کفران نعمت کریں، تو یہ راستہ اختیار کریں، یہ راستہ سیدھے جہنم میں ختم ہوتا ہے۔ تو عزیز دوستو، جنوں اور انسانوں میں فرق یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے جن کو بھی قوت اختیار دیا، جن کو بھی اللہ نے عقل دی، انسانوں کو بھی عقل دی، انسان بھی قوت اختیار رکھتے ہیں، لیکن دونوں میں فرق یہ ہے کہ یہ دونوں الگ الگ مخلوق ہیں، جن کو اللہ نے آگ سے بنایا اور انسان کو اللہ نے دھول مٹی سے بنایا، اور جن انسانوں سے زیادہ طاقت رکھتے ہیں۔ بہت سارے چہرے ایسے نظر آ رہے ہیں جو گھابرے ہیں، دھیرج رکھیے، گھابرانے کی کوئی بات نہیں، یہ وہ بھی مخلوق ہیں اور انہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کنٹرول کرنے کے بہت راستے دکھائے ہیں۔ میں انشاءاللہ میرے اس تقریر کے دوران چند اہم باتیں اس تعلق سے بتاؤں گا، آپ اپنے پاس کاغذ اور قلم رکھیں، نوٹ کر لیں تاکہ آپ بھی فائدہ اٹھائیں، دوسروں تک بھی یہ بات پہنچائیں۔ تو عزیز دوستو، جنوں کو اللہ رب العزت نے انسانوں پر طاقت دی، فوقیت دی ہے، جیسے اللہ رب العزت قرآن میں ایک جگہ فرماتا ہے، انہو یرا وقبیلہ من حیث لا ترونہم، یہ جن اور یہ ابلیس تمہیں ان جگہوں سے دیکھتے ہیں جہاں سے تم انہیں دیکھ نہیں سکتے، معنی یہ کہ وہ تمہیں دیکھ سکتے ہیں، تم انہیں دیکھ نہیں سکتے۔ یہ جن جو ہیں، ان میں اچھے بھی ہیں، برے بھی ہیں، ان میں نیک بھی ہیں، صالح بھی ہیں، اور بدکار، خطاکار، گنہگار بھی ہیں۔ جو نافرمان ہیں، انہی کا نام شیطان ہے، اسی کی جمع آتی ہے شیاطین، اور جنوں کا سردار کیا نام ہے اس کا، ابلیس، یہ جنوں میں سے تھا، جیسے اللہ رب العزت قرآن میں فرماتا ہے کہ جب اللہ نے سجدہ کرنے کا حکم دیا تو اس نے انکار کیا، تو اللہ کہتا ہے ففسق عن امر ربه، اللہ کے حکم کی نافرمانی کیا۔ یہ جو ابلیس تھا، اتنا عبادت گزار اور اتنا اللہ کے قریب تھا کہ یہ ملائکہ کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا تھا، ملائکہ میں اس کا شمار ہوا کرتا تھا، لیکن جب اللہ نے آدم علیہ السلام کو بنایا، روح پھونکی، انسان بنا کر سامنے پیش کر دیا، اس مخلوق کو عزت اور بڑائی دینے کے لیے اللہ رب العزت نے ملائکہ سے کہا کہ چلو اب اس کے سامنے سجدہ کر دو، ملائکہ سب سجدے میں گر پڑے، ایک تھا ان میں جس نے سجدہ نہیں کیا، تکبری کی، اترایا اور کہا خلقتہم من نار وخلقتنی من طین، تم نے تو اسے
اس خلقتنی من نار و خلقتہ من طین، تم نے تو اسے مٹی سے بنایا ہے اور مجھے تم نے آگ سے بنایا ہے، آگ مٹی پر فوقیت رکھتی ہے، میں کیسے اس ڈھانچے مٹی کے ڈھانچے کے سامنے سجدہ کر سکتا ہوں؟ اس نے انکار کیا اور اللہ رب العزت کو غصہ آیا، اللہ رب العزت نے کہا کہ یہاں سے نکل جاؤ، تم پر ہماری لعنت ہے، تم ہمیشہ ہماری برکت سے دور رہو گے۔ جب وہاں سے وہ نکلا تو اس نے اللہ سے چیلنج کی، کہا کہ ایسی بات ہے تو میں ایک بات ٹھان لیتا ہوں کہ یہ آدم کے لونڈوں کو میں گمراہ کر کر رکھوں گا، کبھی آگے سے آؤں گا تو کبھی پیچھے سے آؤں گا، کبھی دائیں سے آؤں گا تو کبھی بائیں سے آؤں گا، اسے کسی بھی لمحے چین لینے نہیں دوں گا، ہمیشہ اس کے دب پر رہوں گا، اسے گمراہ کرنے کی مسلسل کوشش کرتا رہوں گا۔ اللہ نے کہا کہ چلو ٹھیک ہے، مان گئے، تم جتنا ہو سکے کرو۔ اور اس کے بعد کہا انہ لیس لہ سلطان علی عبادی المخلصین، یہ ہو سکتا ہے کہ آدم کے لونڈوں کو گمراہ کرے لیکن مخلص بندوں کو گمراہ ہرگز نہیں کر سکتا۔ یہ موقع لے کر جن نے، ابلیس نے، جنوں کے سردار نے اللہ کی مجلس سے مفارقت حاصل کی، اور اس کے بعد وہ زمین میں آیا اور اس نے ڈھیر سارے فتنے کی۔ اہل علم کہتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے جنوں کو زمین میں انسانوں سے بہت سالوں پہلے پیدا کر دیا، انسان اس زمین میں آنے سے پہلے یہاں پر جنوں کی حکومت تھی، وہ بڑی تعداد میں رہتے ہیں، اور آج بھی اہل علم کہتے ہیں کہ جنوں کی تعداد انسانوں کی تعداد سے بہت زیادہ ہے، اور یہ جو جن ہیں جیسا کہ آپ نے سنا انہیں اللہ رب العزت نے آگ سے بنایا، تو ان کے اندر بعض خوبیاں ہیں جو انسان کے اندر نہیں ہیں، لیکن عام طور پر ان میں جو شیاطین ہیں یہ ان خوبیوں کو غلط استعمال کرتے ہیں، ان خوبیوں کے ذریعے سے فتنہ اور فساد عام کرتے ہیں۔ عزیز دوستو، وہ خوبیاں کیا ہیں؟ پہلی خوبی یہ ہے کہ یہ بڑی تیزی سے حرکت کر سکتے ہیں، ایک جگہ سے دوسری جگہ بڑی تیزی سے جا سکتے ہیں، اور اللہ رب العزت نے قرآن میں سلیمان علیہ السلام کے قصے میں یہ چیز کا ذکر کیا ہے کہ سلیمان علیہ السلام جب اپنے دربار میں بیٹھے تھے تو ہدہد آیا اور آ کر اس نے خبر دی کہ یمن میں ایک عورت ملکہ ہے، اس کے پاس ایک بہت بڑا عرش ہے، تخت ہے جس میں بیٹھ کر حکومت کرتی ہے۔ تو سلیمان علیہ السلام نے بلقیس کو خط لکھا اور کہا کہ چلو اب خاموشی سے آؤ، اسلام قبول کر لو، تم جو کر رہی ہو یہ سیدھا راستہ نہیں، تم سورج کی عبادت کر رہی ہو یہ صحیح راستہ نہیں، چلو اب راہ راست پر آ جاؤ۔ خط لکھنے کے بعد سلیمان علیہ السلام نے مجلس میں جو لوگ تھے ان سے مخاطب ہو کر کہا کہ کون ہے بلقیس کے آنے سے پہلے تخت کو یہاں حاضر کر دے، بلقیس کے آنے سے پہلے تخت کو حاضر کر دے۔ سلیمان علیہ السلام ہیں جروسلم میں، فلسطین میں، اور بلقیس رہتی تھی یمن میں، لگ بھگ 2500 کلومیٹر کا فاصلہ ہے، 2500 کلومیٹر کا فاصلہ ہے۔ تو عزیز دوستو، سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ کون ہے جو بلقیس کے آنے سے پہلے اس کے تخت کو یہاں حاضر کر دیں؟ قرآن کہتا ہے قال عفریت من الجن انا آتیک بہ قبل ان تقوم من مقامک، قرآن کہتا ہے سلیمان علیہ السلام کے مجلس میں جن بھی ہوا کرتے تھے، انسان بھی ہوا کرتے تھے، تو ایک جن اٹھ کر اس نے کہا کہ میں اگر آپ کی اجازت ہو، اس کے آنے سے پہلے تو دور کی بات، آپ اپنی جگہ سے کھڑنے سے پہلے لا کر حاضر کر دیتا ہوں، آپ اپنی جگہ سے اٹھ کر کھڑنے سے پہلے میں اس تخت کو حاضر کر دیتا ہوں۔ تو اسے معلوم یہ ہوا کہ تخت کو سلیمان علیہ السلام اٹھنے سے پہلے حاضر کرنے کی طاقت جنوں کے اندر تھی، اور بڑی تیزی سے وہ چلا کرتے تھے، وہ اڑتے ہیں اور یہ آسمانوں کے بلندیوں کو جا کر چھوتے ہیں، انہیں ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، اور یہ ایک زمین سے دوسرے سیارے کو بڑی آسانی سے چلے جاتے ہیں، اور یہ جو ہم دیکھتے ہیں آسمان میں ستاروں کا گرنا، اچانک روشن دار ہو جانا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تعلق سے کہا کہ اصل میں یہ جن ہیں جو آسمان میں اڑتے ہیں، ملائکہ کے درمیان جو گفتگو ہوتی ہے وہ سننے کی کوشش کرتے ہیں، تو ملائکہ ان پر ان ستاروں کے ذریعے سے آگ برساتے ہیں تو یہ تڑپ کر نیچے آ جاتے ہیں۔
تو ان کی پہنچ دیکھیے عزیز دوستو ستاروں تک ہے، اور دوسرے سیارے، دوسرے کواکب، دوسرے مخلوقات جو ہم آسمان میں دیکھتے ہیں وہاں پر پہنچنا ان کے لیے بہت آسان ہے، تو بڑی تیزی سے حرکت کرتے ہیں۔ تو اس آیت کے ذریعے سے معلوم ہوا کہ یہ بڑے تیز ہیں۔ لیکن سبحان اللہ، اسی آیت کے بعد کا حصہ یہ ہے، وقال الذي عنده علم من الكتاب انا اتيك به قبل ان يرد اليك طرف۔ وہاں پر ایک آدمی تھے، انسان، اٹھ کر کھڑے ہوئے، کہا کہ یہ عفریت تو کہہ رہا ہے کہ آپ اٹھ کر کھڑے، بعد میں اس وقت لائیں گے۔ اب یہ آدمی کہتے ہیں کہ آپ کے پلک جھپکنے تک ہم حاضر کر دیتے ہیں، آپ کے پلک جھپکنے تک ہم حاضر کر دیتے ہیں۔ انسان تھے، کہاں سے اتنی طاقت آ گئی ان کے اندر؟ تو اہل علم مفسرین کہتے ہیں اصل میں ان کے پاس اللہ کے ناموں کا علم تھا اور اللہ کی صفات کا علم تھا، اور جب بھی اللہ کے نام اور اللہ کی صفات کے ذریعے سے اللہ سے کچھ مانگتے تو اللہ رب العزت ان کی دعا کو رد نہیں کرتا۔ تو اتنے زبردست لوگ سلیمان علیہ السلام کے مجلس میں رہا کرتے تھے اور ان کے حکم کی تعمیل کرتے تھے، تو سلیمان علیہ السلام کا کیا مرتبہ ہوا ہوگا؟ اسی لیے اللہ کہتا ہے کہ ان کی حکومت نہ صرف انسانوں میں تھی بلکہ ان کی حکومت جنوں پر تھی، اور جنوں کو انہوں نے مسخر کر رکھا تھا، اور ہواؤں پر ان کی حکومت چلتی تھی، اور ان کے لیے اللہ رب العزت نے لوہے اور تانبے کو پگھلا دیا، تانبوں کے ذریعے سے ہتھیار بناتے، تانبوں کے ذریعے سے مختلف اشیاء بنا کر ساری دنیا میں اس کی تجارت کیا کرتے تھے۔ اسی لیے فلسطین کی اکنامی بہت تیزی سے بڑھ گئی داؤد علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں۔ تو عزیز دوستو، پہلا نقطہ جس پر انہیں ہم پر فوقیت ہے، وہ بڑی تیزی سے زمین میں چل سکتے ہیں، بڑی تیزی سے جا سکتے ہیں، پلک بھر ساری دنیا میں گھوم آ سکتے ہیں۔ وہ اصل میں روحیں ہیں، آگ سے بنائے گئے سے مراد ان کے اندر وہ شرارت ہے، لیکن وہ اصل میں ایک قسم کی روح ہیں۔ وہ ایک چھوٹے سے چھیر میں بڑی تعداد میں رہ سکتے ہیں، پورے کا پورا جن کا خاندان ایک چھیر میں رہ سکتا ہے، ایک زمین کے دراڑ میں رہ سکتا ہے، اور جھاڑوں کے چھیدوں میں رہ سکتے ہیں۔ اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر آپ قضاء حاجت کرنا چاہتے ہیں تو زمین میں جو چھید ہیں یہاں پر پیشاب نہ کریں، یہاں پر قضاء حاجت نہ کریں، زمین میں جہاں دراڑے ہیں یہاں پر قضاء حاجت نہ کریں، ندیوں اور کنوؤں کے کناروں میں قضاء حاجت نہ کریں، جھاڑوں کے نیچے قضاء حاجت نہ کریں، یہ سب ان کے مکان ہیں، اور یہ چھوٹی جگہ میں بڑی تعداد میں رہ سکتے ہیں، پورے کا پورا خاندان رہ سکتا ہے۔ نمبر دو جس پر انہیں ہم پر فوقیت ہے، وہ اتنی طاقت رکھتے ہیں کہ کسی کی بھی شکل اختیار کر سکتے ہیں، کبھی انسان کے شکل میں آ سکتے ہیں، کبھی جانوروں کے شکل اختیار کر سکتے ہیں، کبھی سانپ، بچھو، بلی، کتا، ان کے شکلوں کو اختیار کر سکتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، بخاری کی روایت ہے کہ ایک مرتبہ ہوا ہے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت المال کی ذمہ داری دی، کہا کہ اس کی جو ہے حفاظت کریں آپ، اس کی چپڑاسی کریں۔ تو ابو ہریرہ رضی اللہ نے مال غنیمت کی چپڑاسی کی، تو کہتے ہیں کہ ایک رات ایک آدمی آیا، زبردستی بیت المال میں گھسنا چاہتا تھا، میں نے اسے کہا کہ رک جاؤ ورنہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تمہاری بات پہنچا دوں گا، تو وہ آدمی ڈر کر چلا گیا۔ دوسرے دن ابو ہریرہ گئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، یا رسول اللہ، کل رات ایک آدمی سے ملاقات ہوئی، وہ زبردستی بیت المال میں داخل ہونا چاہتا تھا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ پھر تم نے کیا کہا؟ تو ابو ہریرہ نے کہا کہ میں نے کہا کہ اگر تم ایسے ہی کرتے رہو گے تو تمہارا معاملہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچا دوں گا، اور اس کے بعد وہ چلا گیا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آج رات بھی وہ آئے گا، انتظار کرو اس کا۔ تو ابو ہریرہ دوسری رات انتظار میں تھا، پھر وہ آیا، گھسنے کی کوشش کی تو ابو ہریرہ نے روک دی، پھر چلا گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کل رات تمہارے وہ آدمی نے کیا کہا، تمہارے وہ غلام نے کیا کہا؟ تو ابو ہریرہ نے وہی بات سنائی جو اس سے پہلے سنائی تھی۔ اور پھر تیسری دن آیا، تیسری رات آیا، اور آ کر ابو ہریرہ کو تنگ کرنے لگا، چاہتا تھا کہ بیت المال میں داخل ہو جائیں، لیکن انہوں نے نہیں چھوڑا۔ ابو ہریرہ پریشان ہو گئے، کہا کہ تم کیسے آدمی ہو، اتنے مرتبہ کہنے کے باوجود بار بار آتے رہتے ہو، تم سے کیسے چھٹکارا ملے گا؟ تو وہ آدمی نے کہا، جو انسان کے شکل میں تھا، اس نے کہا کہ مجھ سے چھٹکارا چاہتے ہو تو یاد رکھو آیت الکرسی کی تلاوت کر کے سونا، آیت الکرسی کی تلاوت کر کے سو گے
تو تمہارے اوپر اللہ کا ایک حافظ رہتا ہے جو تمہاری حفاظت کرتا ہے صبح ہونے تک. تو تعجب میں پڑ گئے اور اس کے بعد دوسرے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کر واقعہ سنایا کہ کل رات ایک آدمی آیا تھا, اس نے یہ کچھ کہا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا صدقک وہو کذوب, اس نے سچ کہا ہے اگرچہ کہ وہ جھوٹا ہے. اس نے سچ کہا ہے اگرچہ کہ وہ جھوٹا ہے. ہاں آیت الکرسی کی تلاوت کریں گے رات بھر شیطان کے حربوں سے محفوظ رہ سکتے ہیں, شیطان کے ورغلانے سے, شیطان کے وسوسے سے محفوظ رہ سکتے ہیں صبح ہونے تک. تو اسے یہ معلوم ہوا کہ یہ انسان کی شکل اختیار کر سکتے ہیں. ابو ہریرہ کے پاس جو آدمی آیا تھا وہ اصل میں جن تھا جو انسان کا شکل اختیار کیا ہوا تھا, اور اسی طریقے سے یہ سانپ کے شکل کو بھی اختیار کرتے ہیں. ایک تابعی ہیں کہتے ہیں جن کا نام ابو صائب, کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں ابو سعید الخدری کے گھر گیا ملاقات کرنے کے لیے, تو یہ دیکھتا ہوں کہ ابو سعید الخدری نماز پڑھ رہے ہیں, اور میں جب جا کے بیٹھ کے انتظار کرنے لگا, اتنے میں گھر کے ایک حصے میں کھجور کے ٹہنیاں گرنے لگی. میں اٹھ کر دیکھا تو وہاں پر ایک بہت بڑا سانپ تھا, تو میں مارنے کے لیے دوڑا. ابو سعید الخدری نے ہاتھوں سے اشارہ کر کر کہا کہ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ, تو میں بیٹھ گیا. انہوں نے نماز ختم کی اور اس کے بعد پوچھا کہ کیا تمہیں معلوم ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہوا کیا. ابو سعید الخدری نے اس کے بعد ایک واقعہ سنایا, کہا کہ خندق کا موقع تھا, ہم سب ڈر رہے تھے کہ پیچھے سے کہیں بنو قریظہ حملہ نہ کر دیں. تو ایک ہمارے درمیان نوجوان تھا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت لینے کے بعد گھر جا رہا تھا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بھائی تم جانے سے پہلے تمہارے ہتھیار اٹھا لو, مجھے ڈر ہے کہ کہیں قریظہ کے لوگ تم پر حملہ نہ کر دیں. بنو قریظہ یہودیوں کا قبیلہ تھا مدینہ کے اندر, اور یہ قبیلہ جسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکمل طور پر قتل کر دیا, بڑے خطرناک لوگ تھے, یہودی تھے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تمہاری ہتھیار اٹھا لو, مجھے ڈر ہے کہ قریظہ کے لوگ تم پر حملہ نہ کر دیں. تو وہ نوجوان ہتھیار لے کر اپنے گھر کے پاس گیا, تو ایک دیکھتا ہے کہ ایک عورت دہلیز میں کھڑی ہوئی. تو فوراً یہ نوجوان نے سمجھا کہ یہ عورت قریظہ کی ہو سکتی ہے, یہودیہ ہو سکتی ہے, تو حملہ کرنے کے لیے دوڑے. تو اس عورت نے کہا کہ کیوں مجھے حملہ کر رہے ہو, کیوں مجھے مارنا چاہتے ہو, میں اصل میں گھر کے باہر اس وجہ سے آئی کہ اندر ایک جانور ہے, جا کر دیکھو. تو یہ نوجوان گھر میں داخل ہوا تو یہ دیکھا کہ ایک بڑا سانپ گھر کے درمیان پڑا ہوا. تو یہ نوجوان اس سانپ کو مارنے کے لیے دوڑا, تو سانپ دیوار میں چڑھنے لگا, تو اس نوجوان نے اس سانپ کو قتل کر دیا. ابو سعید الخدری کہتے ہیں کہ ہم کو نہیں معلوم کہ جب اس نوجوان نے اس سانپ کو مارا پہلے مرنے والا کون تھا, وہ سانپ تھا یا پھر یہ نوجوان تھا, وہ سانپ تھا یا پھر یہ نوجوان تھا, کیونکہ وہ اصل میں جن تھا, جب اس نے قتل کرنے کی کوشش کی اس نے اسے قتل کر دیا. تو معلوم ہوا کہ سانپ جن کی شکل, جن سانپ کی شکل اختیار کر سکتے ہیں. تو اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ گھروں میں جو سانپ ہوتے ہیں یہ جن ہو سکتے ہیں, اسی لیے تم اسے قتل نہیں کر سکتے, اسی لیے تم اسے قتل نہیں کر سکتے. ایک حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان فی المدینہ جنن اسلموا, مدینے میں بعض جن ہیں جنہوں نے اسلام قبول کر لیا ہے. اگر تم میں سے کسی نے کسی بھی ایک سانپ کو اپنے گھر میں دیکھا تو اسے فوراً قتل نہ کریں, اسے تین مرتبہ مہلت دیں, اگر وہ تین مہلتوں میں چلا گیا تو بہتر ہے, ورنہ قتل کر دیں. تو معلوم ہوا کہ گھر میں جو سانپ ہوتے ہیں یہ جن ہو سکتے ہیں, انہیں فوراً قتل کرنا نہیں ہے بلکہ انہیں تین مرتبہ مہلت دینا ہے. تین مرتبہ کہنا یہ ہے کہ دیکھو یہ ہم رہنے کی جگہ ہے, اگر تم مسلمان جن ہو تو چلے جاؤ. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اگر وہ مسلمان جن ہے تو چلا جائے گا, اگر وہ کافر جن ہے یا پھر اصل میں حیوان ہے تو آپ قتل کریں, اسے کوئی نقصان نہیں, اسے کوئی نقصان نہیں. اور یہ بات بھی یاد رکھیے, یہ سانپ صرف گھر میں جب آپ دیکھیں گے تب یہ معاملہ ہے. اگر آپ سانپ کو سڑک میں دیکھیں, کہیں جنگل میں دیکھیں, نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے تو آپ اسے قتل کر سکتے ہیں. یہ گھروں میں جو سانپ ہوتے ہیں یہی عام طور پر جن ہوتے ہیں, ان کے ساتھ یہ سلوک کرنا چاہیے. قتل کرنے سے پہلے تین مرتبہ انہیں مہلت دیں, تین مرتبہ انہیں کہیں, اور اگر مسلمان جن ہو تو چلے جائیں گے, اگر کافر جن ہے, اگر واقعی سانپ ہے تو سمجھ میں نہیں آئے گا, اور آپ انہیں قتل کر سکتے ہیں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض سانپوں کو قتل کرنے کا حکم دیا ہے,
اور یہ کہا کہ انہیں چیک کرنے کی ضرورت نہیں کہ مسلمان ہیں غیر مسلمان ہیں، انہیں دیکھتے ہی قتل کر دیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ سام کیا ہے؟ کل ابدر ذو طفیتین، ہر وہ سام جس کے سر میں دو بڑی بڑی آنکھیں ہوتی ہیں، یعنی کوبرا سام، اگر آپ اسے دیکھ لیں فوراً قتل کر دیں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فَإِنَّهُ يُسْقِطُ الْوَلَدُ وَيُخَوِّفْ، یہ جو ہوتا ہے یہ زچہ، یہ حاملہ عورت کے حمل کو گرا دیتا ہے اور آنکھوں کی روشنی کو بھگا دیتا ہے، یہ اتنا خطرناک ہوتا ہے، اسی لیے دیکھتے ہی اسے تمہیں مار دیں، تمہیں مارنا چاہیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا. تو ہر سانپ جن نہیں ہوتا، اور جن عام طور پر سانپوں کی شکل کو اختیار کرتے ہیں، اور یہ جن ہیں یہ کھاتے ہیں پیتے ہیں، یہ کھانا بھی جانتے ہیں پینا بھی جانتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں کہا کہ بعض جن آئے انہوں نے اسلام قبول کیا، اسلام قبول کرنے کے بعد پوچھا کہ ہمارا غذا کیا ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہڈیاں تمہارا غذا ہے اور یہ جو گوبر ہے یہ تمہارے جانوروں کا غذا ہے. تو معلوم ہوا کہ جن ہڈیاں کھاتے ہیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فلا تستنجو بالعظام والروف، اگر آپ استنجا کرنا چاہتے ہیں ڈھیلوں سے، پتھروں سے استنجا کریں، یہ ہڈیوں سے اور گوبر سے استنجا نہ کریں، ہڈیاں تمہارے بھائی جنوں کی غذا ہے اور گوبر ان کے جانوروں کی غذا ہے. تو معلوم ہوا کہ جن کھاتے پیتے ہیں اور ان کے جانور بھی ہیں، ہے نا، جنوں کے جانور ہیں، جیسے انسانوں میں جانور ہیں ویسے جنوں کے بھی جانور ہوتے ہیں، اور وہ گوبر کھاتے ہیں اور جن ہڈی کھاتے ہیں پیتے ہیں، اور جن یہ آپس میں شادیاں کرتے ہیں ان کے بچے بھی ہوتے ہیں، اور جن کبھی کبھار انسانوں سے بھی شادی کر لیتے ہیں، مرد جن عورت جن سے شادی کرتا ہے، کبھی عورت جن مرد انسان سے شادی ہو جاتا، ایسے ایک دو واقعات سننے کو ملے ہیں، تاریخ میں ملتے ہیں. اور بعض لوگوں نے یہ مسئلہ بھی چھیڑ دیا کہ ایسا کرنا جائز ہے، ایسا کرنا حلال ہے یا حرام ہے. بہرحال اہل علم نے کہا کہ ایسا کرنا جائز نہیں. کیا تم میں سے کوئی آدمی اگر تمہیں پوچھے کہ تمہارا باپ کون ہے اور جواب میں وہ کہے کہ میرا باپ جن ہے، پسند کریں گے؟ ایسا کہنا ممکن نہیں، کوئی پسند نہیں کرتا. تو اس وجہ سے اہل علم نے اسے مکروہ کہا ہے، لیکن ممکن ہے. اور ہم نے کئی ایک واقعہ سنے، بعض لوگوں نے کہا کہ بعض ایسے بھی جن آتے ہیں بعض عورتوں کے پاس جو بالکل شوہروں کی طرح رہتے ہیں، بالکل شوہروں کی طرح رہتے ہیں، ایسا ممکن ہے، ایسے کئی مرتبہ ہوا ہے. اور اسی طریقے سے یہ جن جو ہوتے ہیں یہ عام طور پر انسانوں سے بڑی زیادہ تعداد میں ہوتے ہیں، اور عام طور پر بڑی لمبی زندگی گزارتے ہیں. آپ ایک ابلیس کو لے لیجیے، اس نے کیا کہا، اس نے قیامت تک کا موقع مانگا ہے، تو آدم سے پہلے زندہ رہا اور قیامت کے قریب تک زندہ رہے گا، لیکن ایک نہ ایک دن تو مرے گا. کل من علیہا فان ویبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، جو بھی زمین میں اور جو بھی اس کائنات میں رہتے ہیں سب ختم ہو جائیں گے، لیکن ایک اللہ ہمیشہ باقی رہے گا. تو جن کو اتنی طویل مدت ملی، پتا نہیں کتنے لاکھ سال وہ زندہ رہے گا، لیکن ایک نہ ایک دن مرے گا، اس میں کوئی شک نہیں. تو ان کے اعمار، ان کی زندگیاں بڑی ہوتی ہیں. اور بعض ہم نے سنا ہے کہ بعض جن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے بھی زندہ ہوتے ہیں، آج بھی بعض کی عمر 400 سال کی ہوتی ہے، بعض کی عمر 500 سال کی ہوتی ہے، لیکن اس میں زیادہ آپ اعتماد نہیں کر سکتے. عام طور پر برے جن بہت زیادہ جھوٹ کہتے ہیں، بہت زیادہ جھوٹ کہتے ہیں. تو میں یہ بتا رہا تھا کہ جن سانپ کی شکل اختیار کر سکتا ہے، انسان کی شکل اختیار کر سکتا ہے، کالے کتے کی شکل اختیار کر سکتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں کہا الکلب الاسود شیطان، ایک کالا کتا جو ہوتا ہے یہ شیطان ہوتا ہے. ایک دوسری جگہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا القط الاسود شیطان، کالا بلّا یا پھر بلی شیطان ہوتا ہے. یہ جو کالا رنگ ہے شیطانوں کو بہت پسند ہے، کیونکہ اس میں گرمی زیادہ ہوتی ہے، جاذبیت کی طاقت زیادہ ہوتی ہے. اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ سفید کپڑوں کو پسند کیا ہے، سفید کپڑے پہنا کرتے تھے، اور احرام کا لباس بھی سفید ہوتا ہے. کالے رنگ پر شیطان کے حربے زیادہ ہوتے ہیں، اور شیطان کالے رنگ کو پسند کرتا ہے، اور اسی لیے شیطان راتوں میں زیادہ گھومتے ہیں، اور اسی وقت جادوگر جادو کرتا ہے. جادوگری کے لیے عربی میں لفظ ہے سحر،
سحر اصل میں رات کی کالیوں کو کہتے ہیں، رات جب ایک دم کالی ہو جائے تو اسے سحر کا وقت کہتے ہیں، اور اسی وقت ہم جب سحری کرتے ہیں تو سحری کو سحری کہا گیا، اور اسی وقت میں جو آپ کھاتے ہیں اس کو سحور کہا جاتا ہے، اور اسی سے ایک عربی لفظ مشتق ہوا تسحرا، سحری کھانے کے لیے کہتے ہیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں کہا تسحروا فإن في السحر بركة، اے لوگو سحری کھایا کرو، سحری میں برکت ہے۔ تو اسی سے لفظ مشترک ہے، دیکھیں کتنے الفاظ اس سے نکل رہے ہیں۔ تو عزیز دوستو، جن کالا رنگ پسند کرتے ہیں اور وہ بدصورت ہوتے ہیں، جن انتہائی بدصورت ہوتے ہیں، اور ابلیس کے سر میں دو سنگھ ہیں، اس کے سر میں دو سنگھ ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جب یہ سورج غروب ہوتا ہے اصل میں ابلیس کے دو سنگوں کے درمیان غروب ہوتا ہے، اور ایک دوسری روایت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں عراق سے فتنے زیادہ دیکھ رہا ہوں اور وہاں پر میں شیطان کے دو سنگھ دیکھ رہا ہوں۔ معنی یہ کہ شیطان کے دو سنگھ ہیں۔ آپ فوراً یہ مت سمجھیے کہ بھینس کے، گائے کے، بکری جیسے سنگھ ہوں گے، ایسا نہیں، پتہ نہیں وہ کیسے سنگھ ہوں گے، اور ضرورت بھی نہیں، آپ جان کے کریں گے کیا؟ ایک آدمی محمد بن سیرین کے پاس آیا، بہت بڑے تابعین ہیں، بہت بڑے تابعین ہیں، بہت بڑے علامہ ہیں، ان کے پاس آ کر سوال کرنے لگا۔ بعض لوگ بیکار سوال کرتے ہیں، غیر ضروری سوال کرتے ہیں، اور یہ موضوع ایسا ہے جس میں غیر ضروری سوالات بہت آتے ہیں۔ تو ایک صاحب آئے محمد بن سیرین کے پاس، آ کر سوال کرنے لگے کہ ابلیس کے کتنی شادیاں ہیں، ابلیس کی بیوی ہے یا نہیں ہے؟ تو شیخ صاحب کو غصہ آیا اور شیخ نے کہا کہ وہ شادی کو ہم نے اٹینڈ نہیں کیا ہے، شادی کو ہم نے اٹینڈ نہیں کیا، ولیمہ میں حاضری نہیں ہوئی، اگر ہوتی تو بتاتے ہم آپ، غیر ضروری سوال ہے۔ تو انہوں نے اس انداز سے جواب دیا۔ تو بہرحال یہ موضوع ہی ایسا ہے کہ لوگ مختلف طریقے سے سوچتے ہیں، خاص طور پر عورتیں، ہے نا، ان کے سوچنے کی کوئی حد نہیں ہوتی، وہ کبھی زیادہ ڈر جاتی ہیں تو کبھی زیادہ خوش ہو جاتی ہیں۔ اور یاد رکھ لیں، زیادہ خوش ہونا اور زیادہ ڈرنا اور زیادہ غم میں چلے جانا، یہ شیطان کے مداخل ہیں انسان کے جسم میں۔ انسان کے جسم میں شیطان کب داخل ہوتا ہے؟ شیطان انسان کے جسم میں داخل ہونا اس کی زندگی میں سب سے مشکل ترین کام ہے، اس کے لیے آسان نہیں، جادوگر اسے مجبور کرتا ہے، ابھی آپ کو تفصیل آئے گی۔ تو جب انسان بہت زیادہ خوش ہو جاتا ہے داخل ہونے کے امکان ہے، اور بہت زیادہ غم میں پڑ جاتا ہے تو داخل ہونے کے امکان ہے۔ تو عام طور پر عورتیں ہوتی ہیں تو زیادہ خوش یا پھر زیادہ غم میں پڑ جاتی ہیں، کمزور ہو جاتی ہیں، تو شیطان بڑی آسانی سے ان پر حملہ کر سکتا ہے، اور بچوں کو وہ اپنے ٹارگٹ بناتا ہے، بچوں میں، عورتوں میں اس کا زیادہ زور چلتا ہے۔ مانا یہ نہیں کہ عورتیں ڈر جائیں، اس کے حربوں سے حفاظت کے طریقے ہیں، اسے آپ انشاءاللہ سننے والے ہیں۔ بہرحال میں یہ بتا رہا تھا کہ جن یہ آپس میں شادیاں بھی کرتے ہیں، ان کی بڑی تعداد بھی ہوتی ہے، ان میں عورتیں، ان کے بچے بھی ہوتے ہیں، دم بھی زندگی گزارتے ہیں، ان کے لباس ہیں یا نہیں، بعض کہتے ہیں کہ لباس بھی ہیں، اور ان کا عالم ہی دوسرا ہے۔ عام طور پر جن کے تعلق سے ہم کو جو معلوم ہے بہت کم ہے، وہ حقیقی طور پر کیسے رہتے ہیں، حقیقی ان کا نظام کیسا ہے، ان کا عالم کیسا ہے، ہم نہیں جانتے۔ بعض باتیں کتاب و سننے سے ہم کو معلوم ہوتی ہیں، بعض باتیں تجربے سے ہم کو معلوم ہوتی ہیں، بعض باتیں تاریخ سے ہم کو معلوم ہوتی ہیں، لیکن پوری حقیقت جن کیا کیسے یہ ہم کو نہیں معلوم۔ اتنی ہی باتیں ہم کو معلوم ہیں جتنا تجربے سے، علم سے جانا ہے۔ اس وجہ سے آپ یہ مت سمجھیں کہ جن کے تعلق سے سب کچھ ہم جان سکتے ہیں، نہیں ہو سکتا۔ آپ صرف ان سے بچنے کے لیے جو علم چاہیے وہ جان لیجئے، کافی ہے۔ اب ہم وہی کر رہے ہیں، ہم آپ کو یہی بتا رہے ہیں کہ جن کی حقیقت کیا ہے اور کیسے جن کے حربے سے اپنے آپ کو بچائیں، اسی کوشش میں ہم لگے ہیں، اور یہی تقریر کا بھی موضوع ہے۔ تو عزیز دوستو، تیسری فوقیت جن کو انسانوں پر، وہ یہ ہے کہ بعض غیبی باتیں جاننے کی ان کے اندر طاقت ہے۔ وہ کیسے؟ جیسے آپ نے سنا، یہ بڑی تیزی سے آسمان کی بلندیوں کو پہنچتے ہیں، اور وہاں پر ابر میں ملائکہ آپس میں گفتگو کرتے ہیں، تو ان کی گفتگو چوری چھپے سن لیتے ہیں، اور اس کے بعد وہ بات کو لا کر جادوگروں کے پاس دیتے ہیں، اور جادوگر ایک بات کے ساتھ 99 بات جوڑتا ہے، اور ان جھوٹوں کو جوڑ کر ان 100 جھوٹ 99 جھوٹ میں ایک صحیح ہوتا ہے۔ اور اس کے بعد قرآن نازل ہونے سے پہلے یہ جن نہ کہ صرف ابر تک پہنچتے تھے، بلکہ تاروں تک پہنچتے تھے، بلکہ اس کے اوپر جایا کرتے تھے۔
فرشتوں سے ان کی ملاقاتیں ہوتی تھیں، لیکن جب سے قرآن نازل ہوا آسمان کے دروازوں کو اللہ نے ان کے لیے بند کر دیا۔ اسی لیے اللہ رب العزت سورہ جن میں کہتا ہے کہ جن کہتے ہیں اَنَّا لَمَسْنَا السَّمَاءَ مُلِيَتْ حَرَسًا وَشُهُبًا، آسمان کو ہم نے اس حالت میں دیکھا ہے کہ اب پورے راستے بند ہیں، اب اوپر جاتے ہیں تو آگ برستی ہے، ان کے لیے راستے بند کر دیے گئے ہیں قرآن نازل ہونے کے بعد۔ تو قرآن نازل ہونے سے پہلے تو ان کے فتنے بہت زیادہ تھے، اوپر جاتے تو اور ہنگامہ مچاتے اور لوگوں کو پریشان کرتے، جادوگری عام تھی، شعبہ بازی عام تھی، ایسی بیکار بدعقیدے کی باتیں عام تھی۔ قرآن نازل ہوا تو اس کا سدے باب ہوا، اب اس کے بعد جن اوپر جاتے ہیں تو بڑی مشکل سے باتیں سنتے ہیں، اور اگر ملائکہ کو معلوم ہو جائے ملائکہ انہیں مار بھگاتے ہیں۔ تو یہ ان کی تیسری خوبی ہے کہ بعض باتوں کو یہ آسمان سے سن سکتے ہیں انسان سے پہلے، اور اس کا ماجرا کیا ہے کہ وہ 100 باتیں کہیں گے اس میں ایک ہی صحیح ہوگا، 99 جھوٹ ہوگا۔ یہ شر پسند جن عام طور پر پکے جھوٹے ہوتے ہیں، ان کی باتوں کا اعتبار نہیں کرنا چاہیے، 99 جھوٹ کہیں گے تو ایک سچ کہیں گے۔ تو یہ تیسری فوقیت ہے انسانوں پر جنوں کو۔ اور چوتھی چیز یہ ہے کہ یہ زبردست چیزوں کو بنا سکتے ہیں، جیسے اللہ رب العزت قرآن میں کہتا ہے يَعْمَلُونَ لَهُ مَا يَشَاءُ مِن مَحَارِيبَ وَالْجِفَانِ وَقُدُورٍ كَالرَّاسِيَاتِ والمحاریب۔ تو سلیمان علیہ السلام کے لیے بڑے بڑے دیگ بناتے تھے، سلیمان علیہ السلام کے لیے ان لوگوں نے بڑے بڑے محراب بنائے، سلیمان علیہ السلام نے ان کو مسخر کر کے ہیکل سلیمانی کو بنایا۔ سلیمان علیہ السلام جو بیت المقدس ہے یہاں پر انہوں نے ایک مسجد بنائی جو تاریخ میں ہیکل سلیمانی کے نام سے مشہور ہے، سلیمان علیہ السلام نے بنائی اور اسے بہت عالیشان بنایا۔ مورخین کے درمیان اختلاف ہے کہ یہ ہیکل سلیمانی وہاں پر تھی جہاں آج بیت المقدس ہے یا کہیں اور تھی، یا پھر یہ جبل داؤد پر تھی، داؤد علیہ السلام کے نام کا ایک پہاڑ ہے وہاں پر تھی مسجد، یا پھر یہاں جہاں بیت المقدس ہے یہاں پر تھی۔ اہل علم کے درمیان اختلاف ہے، لیکن راجح قول یہی ہے کہ یہ اصل میں سلیمان علیہ السلام نے جو مسجد کو بنائی یہ جبل داؤد میں تھی، جہاں بیت المقدس آج ہے یہاں پر یہ ہیکل نہیں تھا، واللہ اعلم۔ تو سلیمان علیہ السلام نے زبردست ہیکل بنایا، کہا جاتا ہے کہ اتنا زبردست بنایا کہ ایک دن میں 80,000 جانور ذبح کیے جاتے تھے، تو تصور کریں کہ کتنی بڑی مسجد تھی۔ اور ایک زبردست محراب بنایا جو بالکل اسکوائر مربع کی شکل میں تھا، یہاں پر انہوں نے ایک ممبر بنایا جس میں ٹھہر کر وہ اپنی تقریر کرتے تھے، لوگوں کو تعلیم دیتے تھے، اور اتنا زبردست محراب کے دونوں طرف فرشتوں کے شکل کے دو بت بنا کر رکھے تھے۔ اس زمانے میں بت بنانا جائز تھا، بلکہ عبادت کرنا حرام ہو تو متفق علیہ بات ہے، لیکن یہ صورتوں کو بنانا جائز تھا۔ اسی لیے یہ جن سلیمان علیہ السلام کے لیے بڑے بڑے اسٹیچوز اور آئیڈلز بناتے تھے، اور سلیمان علیہ السلام نے ان کے ذریعے سے ایک دو خوبصورت فرشتوں کے شکل میں آئیڈلز بنائے، اپنے محراب کے دو حصوں میں رکھ لیا تھا بڑے شکل کے۔ تو یہ جو زبردست مسجد بنائی جس میں کہا جاتا ہے کہ کروڑہا کیجیز آف گولڈ استعمال کیا گیا، ساری دنیا سے سونا چاندی لا کر پگھلا کر اس کے ستونوں کو بنایا، پگھلا کر اس کے دروازے بنائے سلیمان علیہ السلام، بڑی عالیشان مسجد تھی ہیکل سلیمانی۔ اور اس کے بعد اللہ رب العزت نے بنی اسرائیل کے نافرمانی پر اسے نیست و نابود کر دیا۔ اس کے بعد ایک دوسرے صاحبہ جن کا نام ہیرود، یہ یہودیوں کے بادشاہ تھے، انہوں نے 70 قبل مسیح میں دوبارہ ہیکل سلیمان بنانے کی کوشش کی اور بنائی، لیکن اتنی عالیشان نہیں تھی۔ اب اس کے بعد تیسرے ہیکل سلیمانی بنانے کے در پر اب یہ یہودی ہیں۔ یہ ساری دنیا میں جو آپ فتنہ دیکھ رہے ہیں، سیریا ہو یا پھر عراق ہو، برما ہو یا پھر ہندوستان ہو یا پھر عرب ممالک ہو، سارے دنیا میں مسلمانوں کو ٹارگٹ اس وجہ سے بنایا جا رہا ہے، خاص طور پر عربوں کو، کہ یہ تیسرا ہیکل بنانا چاہتے ہیں۔ جب تیسرا ہیکل بنے گا کوئی اس کی مخالفت نہ کرے، اس کا ہوم ورک کر رہے ہیں، اس کی تیاری کر رہے ہیں۔ عزیز دوستو، یہ سمجھنا بہت ضروری ہے، اس کے پیچھے ان کے پلاننگز ہیں۔ انہوں نے کیا کچھ نہیں بنا لیا، ان کا عقیدہ یہ ہے کہ آخری زمانے میں ایک بچڑا آئے گا جو بالکل لال رنگ کا ہوگا، اس بچڑے کو ذبح کر کے جلا کر اس راکھ کو چھنا جائے تو تب جا کر ہم پاک ہوں گے، ان کا عقیدہ۔ بہرحال
تو یہ جو جن تھے یہ سلیمان علیہ السلام کے لیے مسجد بناتے تھے، محراب بناتے تھے، زمین کو آباد کرنے میں بڑی طاقت رکھتے تھے۔ اسی لیے ہم دیکھتے ہیں زمین میں بعض ایسے آئی لینڈ سے عجیب و غریب عمارتیں ہیں۔ ایک ایسٹر آئی لینڈ ہے، آپ گوگل میں جا کے ایسٹر آئی لینڈ ماری ہے، تو پہاڑوں کے شکل میں، پہاڑوں کے بلندیوں میں ان لوگوں نے انسانوں کے چہرے بنائے ہیں، ایک انسان نہیں بنا سکتا ایسے، عجیب و غریب آپ دیکھیں گے دنیا میں۔ آپ اس کے بعد دیکھیں گے زمین کے نیچے، سمندروں کے نیچے بہت زیادہ محل ہیں ان کے، تو یہ زمین کو بنانے میں، عمارتوں کو بنانے میں عجیب و غریب طاقت رکھتے تھے۔ یہ چوتھی قوت ہے جو انسانوں کو حاصل نہیں۔ اور پانچویں چیز، یہ انسانوں کے رگوں میں دوڑ سکتے ہیں، اتنی طاقت ہونے کے باوجود خون میں دوڑ سکتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ اعتکاف کرتے ہیں، جب اعتکاف کرتے ہیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی صفیہ بنت حیی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کے لیے آتی ہیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے گفتگو کرنے کے بعد وہ جب جاتی ہیں تو ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلتے ہیں تاکہ ان کے حجرے تک پہنچا دیں۔ تو جب حجرے پاس پہنچے، یہ دونوں میاں بیوی گفتگو کر رہے تھے، اتنے میں دو صحابہ وہاں سے گزرتے ہیں، دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی سے بات کر رہے ہیں، تو یہ دونوں نے جلدی چلنے کی کوشش کی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مہلن مہلن، دھیرج رکھو، آرام سے، یہ میری بیوی صفیہ ہے۔ تو دونوں نے کہا یا رسول اللہ ہم آپ پر کیسے شک کر سکتے ہیں؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت کہا ان الشیطان یجری من الانسان مجرى الدم، شیطان انسان کے جسم میں اس ڈھنگ سے دوڑ سکتا ہے جیسے خون رگوں میں دوڑتا ہے، اس کی طاقت ہے انسانوں میں، وہ دوڑتا ہے، دل میں گھستا ہے، دماغ میں گھستا ہے۔ اسی لیے آپ مختلف شکل دیکھیں گے جب وہ انسان کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے۔ تو یہ پانچ فوقیت ہیں عزیز دوستو جنوں کو، انسانوں پر، لیکن ان کی کمزوریاں بھی ہیں، ان کی کمزوریاں بھی سن لیجیے آپ۔ پہلی کمزوری ان کی یہ کہ یہ نیک لوگوں کو کچھ بھی نہیں کر سکتے، ان کا بال بھی بھیکا نہیں کر سکتے، نیک لوگوں پر ان کا کچھ چلتا ہی نہیں، ہزار کوشش کر لیں نیک لوگوں کو کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ اسی لیے جب آدمی بسم اللہ کہتا ہے تو بھاگ جاتا ہے شیطان، جب اذان ہوتی ہے تو بھاگ جاتا ہے شیطان، جب قرآن کے بعض ٹکڑوں کو آدمی پڑھتا ہے تو بھاگ جاتا ہے شیطان۔ تو نیک لوگ ہزار کوشش کر لے انہیں بگڑا نہیں سکتا، اور اللہ رب العزت نے نیک لوگوں کی حفاظت کی ذمہ داری لے لی۔ انہ لا سلطان لا سلطانہ الا الذین یتولون، یہ شیطان کا حربہ اس پر چلتا ہے جو شیطان سے ڈرتے ہیں، لیکن جو شیطان سے نہیں ڈرتے ان پر شیطان کا کچھ بھی چلتا نہیں، اللہ رب العزت کہتا ہے۔ تو نیک لوگوں پر اس کے حربے نہیں چلتے، یہ انہیں کچھ بھی نہیں کر سکتا، یہ اس کی کمزوری ہے۔ کمزوری نمبر دو، نیک لوگوں سے ڈر کر بھاگتا ہے، جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ عمر بن خطاب جس راستے پر چلتے ہیں شیطان اس راستے پر چل نہیں سکتا۔ عمر بن خطاب اگر کسی سڑک سے چلتے ہیں تو شیطان اس سڑک کو چھوڑ دیتا ہے، ادھر ادھر بھاگنا شروع کر دیتا ہے۔ تو نیک لوگوں سے ڈرتا ہے، نیک لوگوں سے بھاگتا ہے ڈر کر۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں کہا کہ کل رات جب میں نماز پڑھ رہا تھا تو ایک عفریت نے خلل پیدا کرنے کی کوشش کی، تو میں نے اسے پکڑ لیا اور وہ میرے پاس تڑپنے لگا، اور میں چاہتا تھا کہ وہ اس مسجد کے ایک ستون میں اسے باندھ دوں، لیکن مجھے سلیمان علیہ السلام میرے بھائی کی دعا یاد آئی جس میں سلیمان علیہ السلام نے کہا ربی حبلی ملک لا ينبغی لأحد من بعدی، اے اللہ مجھے ایسی سلطنت دے کہ میرے بعد کسی اور کو نصیب نہ ہو، تو میرے بھائی کی دعا یاد آئی تو میں نے اسے چھوڑ دیا۔ اگر یہ دعا یاد نہیں آتی تو میں اسے ستون میں باندھ دیتا اور مدینے کے بچے اس کے ساتھ کھیلتے۔ تو نیک لوگوں کو دیکھ کر ڈر کر بھاگتا ہے، نیک لوگوں کے سامنے کچھ بھی ہوتا نہیں۔ اسی لیے امام احمد بن حنبل سے ثابت ہے رحمت اللہ علیہ، ایک مرتبہ متوکل اس زمانے کا خلیفہ، اس کے ایوانے میں ایک لونڈی تھی، اچانک وہ مرغی کی حالت میں داخل ہو گئی، جن پکڑ لیا اسے، تو لوگ آئے امام احمد بن حنبل کے پاس، کہنے لگے کہ ایسا ہو گیا ہے، اب براہ کرم کوئی علاج سنائیے۔ تو امام احمد بن حنبل نے کہا کہ اے لو میرا چپل، لے کر جاؤ، جا کر اس جن سے کہو کہ نکلنا چاہتے ہو نہیں نکلنا چاہتے ہو،
اگر نہیں نکلنا چاہتے تو 80 مار اس چپل سے مارے جائیں گے، 70 مار اس چپل سے مارے جائیں گے، یہ کھانے کے لیے تیار ہو جاؤ تو فوراً بھاگ گیا۔ نیک لوگوں سے شیطان ڈرتا ہے، جن شیاطین جن ڈرتے ہیں نیک لوگ، ان سے کوئی ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن یاد رکھ لیں، نیک لوگ جہاں شیطان ان سے ڈرتا ہے، اگر ان سے کوئی غلطی ہو گئی، کوئی گناہ ہو گیا، شیطان ان پر حاوی ہو جاتا ہے۔ ابن الجوزی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بہترین واقعہ نقل کیا، کہتے یہ ہیں کہ ایک مرتبہ ایک آدمی، مومن آدمی، موحد آدمی، اسے معلوم ہوا کہ لوگ ایک جھاڑ کی عبادت کر رہے ہیں فلاں قریے میں، تو اسے غصہ آیا، تو اس نے کھڑاڑی لی اور اس جھاڑ کی طرف چل دیا۔ مقصد یہ تھا کہ اس جھاڑ کو کاٹ پھینکیں تاکہ شرک ختم ہو جائے۔ تو جب وہ جا رہا تھا تو راستے میں شیطان کی اس کی ملاقات ہو گئی، شیطان انسان کی شکل میں تھا، تو اس نے کہا کہ کہاں جا رہے ہو؟ اس نے کہا کہ میں شرک کو ختم کرنے جا رہا ہوں۔ شیطان نے کہا کہ چھوڑو بھائی، وہ ہے جھاڑ اور اب تم اس جگہ ہو، اب دونوں میں کیا پریشانی ہے، چھوڑو۔ انہوں نے کہا کہ نہیں، میں شرک دے کر خاموش نہیں رہ سکتا، میں اس جھاڑ کو کاٹ کر رہوں گا۔ پھر چلنے لگے تو پھر شیطان آیا، اور پھر شیطان آ کے روکنے کی کوشش کی تو رکا نہیں ایسا ہے۔ پھر تیسری مرتبہ شیطان نے لالچ دیا، کہا کہ تم اگر اس جھاڑ کو نہیں کاٹو گے تو روزانہ تمہارے تکیے کے پاس 2 دینار ملیں گے، 2 دینار میں 2 اونٹ خرید سکتے ہیں، بہت بڑی قیمت ہے۔ تو اس نے کہا کہ اگر تم اس جھاڑ کو نہیں کاٹو گے تو رات میں بستر کے پاس 2 دینار کو روزانہ پاؤ گے، اگر 2 دینار چاہیے تو کمٹ کاٹو۔ تو یہ جو صاحب اللہ سے ڈرتے تھے، موحد تھے، لیکن مال و دولت کے لالچ میں پھنس گئے، اور جب جا کے رات سونے لگے تو صبح دیکھے کہ 2 دینار ہیں، دوسرے دن، تیسرے دن پیسے ملتے رہے، اچانک پیسے چند دن کے بعد نہیں ملے، غصہ آیا، پھر کھڑاڑی لیے، پھر کاٹنے کے لیے چل دیے، پھر راستے میں شیطان ملا اور شیطان نے انہیں روکنے کی کوشش کی تو انہوں نے کہا کہ نہیں نہیں، میں شرک کو ختم کرنا چاہتا ہوں۔ شیطان نے کہا اصل میں میں نے تمہیں پھنسایا، تم جب پہلے جا رہے تھے تو اللہ کے لیے جا رہے تھے، شرک کو ختم کرنے جا رہے تھے، اب تم جا رہے ہو 2 دینار کے لیے، اب تمہاری نیت میں کھوٹ پیدا ہو گئی، پہلے موحد تھے، اب دولت کا شرک تمہارے دل میں آ گیا، اب تمہیں میں بڑی آسانی سے دبا سکتا ہوں۔ اور وہ چھلانگ لگا کر سینے میں بیٹھا اور اس آدمی کو دبوچا، یہاں تک کہ اس آدمی کو قتل کر دیتا ہے، یہاں تک کہ اس آدمی کو قتل کر دیتا ہے۔ تو نیک لوگوں پر اس کی چلتی نہیں، لیکن اگر ان سے گھناؤنی غلطی ہو گئی، کبائر، ذنوب، بڑے گناہ ان سے سرزد ہو گئے تو شیطان ان پر حاوی ہو سکتا ہے، شیطان انہیں دبوچ سکتا ہے، یہ اس کی طاقت ہے۔ لیکن اگر انہوں نے اپنے دامن کو غلطیوں سے بچا رکھا، توبہ تلہ کرتے رہے، استغفار کرتے رہے، ذکر و اذکار میں مشغول رہے، سچی توبہ ہونے کی، تو دوبارہ وہ تقویٰ ان کے پاس آ سکتا ہے۔ تو عزیز دوستو، دوسری اس کی کمزوری یہ ہے کہ ایک نیک لوگوں سے ڈرتا ہے، نیک لوگوں کو دیکھ کر ڈر کر بھاگتا ہے۔ تیسری کمزوری یہ کہ یہ نیک لوگوں کے پاس مسخر ہو جاتا ہے، نیک لوگ اسے نہ کہ صرف بھاگتا ہے، کبھی نیک لوگ مسخر بھی کر لیتے ہیں، جیسے سلیمان علیہ السلام نے مسخر کر لیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پکڑ لیا۔ نیک لوگوں کے سامنے کچھ بھی بالکل یہ بغیر طاقت کے ہو جاتا ہے، اس کی کچھ نہیں چلتی، نیک لوگ اسے مسخر کر سکتے ہیں۔ اور چوتھی چیز، یہ جو جن ہے اتنی طاقت رکھنے کے باوجود معجزہ دکھا نہیں سکتے۔ عزیز دوستو، ایک ہے معجزہ، ایک ہے کرامت، ایک ہے شعبزہ۔ معجزہ انبیاء علیہ السلام دکھاتے ہیں، کرامات اولیاء سے سرزد ہوتے ہیں، کرامات اولیاء دکھاتے نہیں بلکہ کرامات اولیاء سے سرزد ہوتے ہیں۔ کیسے؟ معجزہ اور کرامات میں فرق یہ ہے کہ معجزہ انبیاء علیہ السلام فخر کے ساتھ، چیلنج کے ساتھ پیش کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ دیکھو اب میں چھڑی پھینکوں گا، سام بن جائے، اب دیکھتے رہو چٹان پھٹ کر یہاں سے اونٹ نہیں نکلنے والی، بطور چیلنج، جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ قرآن ہے، لے کر آؤ کوئی 2 آیت ایس جیسی، لے کر آؤ کوئی 2 سورت ایسی، 1 سورت ایسی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معجزے کے ذریعے سے چیلنج پیش کیا۔ لیکن کرامات میں ایسا ہوتا نہیں، کرامات اولیاء کرام کے لیے آزمائش ہوتی ہے کہ یہ کرامات کے بعد کہیں وہ فخر و غرور میں تو مبتلا نہ ہو گئے، یا پھر یہ کرامات کے بعد ان کے تقوی میں اضافت ہوئی۔ تو اولیاء کرام کو معلوم نہیں ہوتا کہ ان سے یہ کیسے کرامات سرزد ہوتے ہیں،
بلکہ بعد میں اگر انہیں بتایا جائے تو وہ تعجب کرتے ہیں کہ مجھ سے ایسا ہوا. البتہ صوفیہ کرام کے پاس بعض دوسرے اولیاء ہیں, وہ تو دوسرے ٹائپ کے ہیں, ہے نا, وہ اولیاء تو دوسرے ٹائپ کے ہیں. صوفیہ کے پاس ولی کی تعریف دوسری ہے, ہم اہل السنہ کے پاس ولی کی تعریف دوسری ہے. ہم اہل السنہ اس آدمی کو ولی مانتے ہیں جس کے پاس تقویٰ ہو, ایمان ہو, عمل کرنے والا ہو. ان کے پاس عمل کرنا ضروری نہیں ہے, نہ کہ ایمان ضروری ہے نہ تقویٰ ضروری ہے. ان کے پاس صرف دو کنڈیشن ہیں, ایک وہ حق کو جان لے, نمبر دو اسے کرامات سرزد ہوں, یہی ولی ہے ان کے پاس. متقی پرہیزگار ہونا ضروری نہیں. اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ کوئی گنجڑ ہوگا, کوئی کپڑے کا جو ہے اس کے پاس لحاظ نہیں ہوگا, کبھی اس نے زندگی میں نماز نہیں پڑھی ہوگی, یہ کہیں گے کہ یہ ولی ہے. دیکھا ہے کہ نہیں دیکھا ہے؟ کوئی شرابی ہوگا, اسے کہیں گے کہ ولی ہے. ہم نے تو ایسا بہت دیکھا ہے, ایسے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے, یہ تو نہ نماز پڑھتے ہیں نہ ان کے چہرے میں داڑھی ہے, لیکن لوگ جا جا کر ان کے پاس بیعت کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ ہمارے پیر صاحب ہیں, یہ وہ کچھ کر سکتے ہیں جو دوسرے نہیں کر سکتے, کیونکہ ان کے پاس ڈیفینیشن الگ ہے. بہرحال میں یہ بتا رہا تھا, یہ جو جن ہیں یہ معجزات نہیں دکھا سکتے, یہ جن لوگوں کو دھوکہ دے سکتے ہیں, معجزات نہیں دکھا سکتے. یہ چوتھی کمزوری ہے ان کی. پانچویں کمزوری ان کی یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا شکل اختیار نہیں کر سکتے. عام طور پر جن نیک لوگوں کے خوابوں میں یا پھر کمزور لوگوں کے خوابوں میں, مرد یا عورت خوابوں میں آ کر پریشان کرتے ہیں, تکلیف دیتے ہیں, دھمکی دیتے ہیں, ڈراتے ہیں, آدمی بدک کر اٹھتا ہے, اچانک چمک کر اٹھتا ہے, تکلیف دیتے ہیں, مختلف لوگوں کے چہرے اختیار کرتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں شیطان میرے چہرے کو اختیار نہیں کر سکتا. اگر تم نے خواب میں مجھے دیکھا ہے, حقیقی معنوں میں تم نے مجھے دیکھا ہے. من رآنی فی المنام فقد رآنی, جس نے خواب میں مجھے دیکھا ہے حقیقی معنی میں اس نے مجھے دیکھا ہے, گویا کہ وہ میرے سامنے آ کر دیکھا ہے, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو اختیار نہیں کر سکتا. اب یہ حدیث بہت سارے لوگوں کو پریشانی میں ڈال دی. مختلف کسی کسی کی دیکھ لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے. اسی لیے اہل علم نے کہا کہ دیکھو شیطان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو اختیار نہیں کر سکتا. البتہ ایسے ہو سکتا ہے کہ کسی ایک چہرے کو دکھا کر آپ کو خواب میں کہے کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے. کوئی ایک چہرہ آیا خواب میں اور آپ کو یہ کہا گیا کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے, ایسا ممکن ہے, ایسا ممکن ہے. اسی لیے محمد بن سیرین کہتے ہیں کہ اگر کسی نے کہا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا, پہلے اس سے پوچھئے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے تھے, حلیہ پوچھئے, چہرے کا رنگ پوچھئے, بال کا رنگ پوچھئے, صفات پوچھئے. اگر صفات وہی ہیں جن کا ذکر کتاب و سنت میں آیا ہے, جن کا ذکر احادیث میں آیا ہے, تو اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے. اگر وہ نہیں ہے تو اس نے نہیں دیکھا. ایک مرتبہ میں حرم میں بیٹھا ہوا تھا, لوگ آئے مجھ سے گفتگو کر رہے تھے, تو ایک صاحب نے ان میں سے کہا کہ ایک صاحب ادھر بیٹھے ہیں جو پاکستان سے ہیں, یہ دعویٰ یہ کرتے ہیں کہ مدینہ گئے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے براہ راست گفتگو کی, براہ راست گفتگو ہوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے, اور وہ بھی بیداری میں, خواب میں نہیں, وہ بھی بیداری میں, خواب میں نہیں. مجھے کچھ بھی نہیں سمجھ میں آیا. میں نے کہا کہ اس حضرت کو لے کر آ جاؤں. وہ آئے تو میں نے ان سے پوچھا کہ بھائی آپ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا؟ کہا کہ ہاں. کہاں دیکھے؟ روزے میں میں نے دیکھا ہے. کیسے دیکھا؟ اس بھیڑ میں نہیں, ایک جگہ چھپ گیا. میرے پاس نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور انہوں نے کہا کہ آج عالم میں کیا ہو رہا ہے, مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, انہوں نے آپ بھی جاری کی. میں نے ایک ہی سوال کہا, پوچھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے تھے؟ تو اس نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی بڑی تھی, پوری سفید تھی, سر کے بال پورے سفید تھے, کپڑا بالکل پھٹان سوٹ پہنے ہوئے تھے پاکستانیوں کی طرح. میں نے کہا کہ خدا کی قسم تم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب وفات پا رہے تھے تو پورے چہرے میں داڑھی کے بال اور سر کے بال ملا کر 7 بالوں سے زیادہ سفید نہیں تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم بالکل نوجوان نظر آتے تھے. یہ جب بھی چلتے کوئی ان کا مقابلہ چل کر نہیں کر سکتا. انس بن مالک کہتے ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دوڑتا ہوں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلتے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلتے ہیں تو میں ان کے ساتھ دوڑتا ہوں, اتنی تیزی سے چلتے تھے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی گھنی تھی, جب چہرہ اوپر اٹھاتے تو یہاں کی ہڈی نظر آتی, سر گنجا نہیں تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بالکل نوجوانوں کی طرح تھے. اب یہ جو حلیہ بتا رہے ہیں یہ بالکل عجیب و غریب حلیہ. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک لباس پہنا کرتے تھے اور سر میں پگڑی باندھا کرتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی سندھی لباس نہیں پہنا,
اور اس کے بعد اب کردار دیکھیے، آ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے پاس آپ وزاری کی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت میں ایسا نہیں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم واویلا نہیں اٹھاتے، لوگوں کے پاس جا کر شکایتیں نہیں کرتے، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کردار نہیں ہے. تو شروع سے آخر تک اس صاحب کو شیطان نے بہکا دیا. میں نے آخرکار اسے کہا کہ دیکھو بھائی تم بالکل غلط کہہ رہے ہو، ایسا نہیں ہے، لیکن وہ ماننے کو تیار نہیں تھا. لوگ جہالت میں بہت دور تک چلے جاتے ہیں. بہرحال یہ اس کی پانچویں کمزوری ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو اختیار نہیں کر سکتا. چھٹی کمزوری یہ ہے کہ یہ قرآن نازل ہونے کے بعد ایک حد سے اوپر نہیں جا سکتے، جس کی تفصیل آپ نے سن لی. آخری اس کی خامی یہ ہے کہ یہ بند کی ہوئی چیز کو کھول نہیں سکتا. کوئی چیز بند کر دی گئی ہے، اسے یہ کھول نہیں سکتا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر مغرب کا وقت ہو جائے تو اپنے بچوں کو گھر میں داخل کر دو، کیونکہ شیطان منتشر ہونے کا وقت ہے، اور جب تم سونے جاتے ہو تو اپنے چراغ کو بند کرو. فَإِنَّ الشَّيْطَانَ لَا يَحُلُّ لَا يَحُلُّ سِقَاءً وَلَا يَفْتَحُ بَابًا وَلَا يَكْشِفُ سِرَاجًا وَلَا يَكْشِفُ إِنَاءً. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں یہ جو شیطان ہے یہ گھانٹ ڈالی ہوئی چیز کو کھول نہیں سکتا، بند کیے ہوئے دروازے کو کھول نہیں سکتا، ڈھانکے ہوئے برتن کو کھول نہیں سکتا. تو جب تم سونے جاتے ہو تو چراغ بتی گل کر دو، دروازہ بند کر دو، کھلی ہوئی چیز کو بند کر دو، اپنے برتنوں کو کھلا مت چھوڑو، اسے بند کر دو، کیونکہ شیطان ان چیزوں کو ٹچ نہیں کر سکتا جب تم نے بند کر دیا ہے. تو یہ شیطان کی کمزوریاں عزیز دوستو. تو اس سے بچے کیسے، یہ اہم سوال ہے. شیطان سے بچے کیسے، بہت آسان ہے، کوئی ڈرنے کی بات نہیں، بہت بہت آسان ہے. اگر آپ کے زبان میں ذکر و اذکار جاری ہیں تو یاد رکھ لیجئے وہ آپ کو کچھ بھی تکلیف نہیں دے سکتا. خاص طور پر سورہ بقرہ کی آخری آیت آمن الرسول، ہم میں سے ہر آدمی سے یاد کریں اور اسے پڑھتا رہیں. اور آیت الکرسی، آیت الکرسی ازبر ہو، پڑھتے رہیں اسے آپ. اور اس کے بعد لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، صبح 100 مرتبہ، شام میں 100 مرتبہ، یا پھر 10 مرتبہ 10 مرتبہ اسے پڑھتے رہیے آپ. اور اس کے بعد اذکار الصباح و اذکار المساء، صبح کی دعائیں شام کی دعائیں، اسے اگر کسی نے پابندی سے پڑھا شیطان اس کا کچھ بھی بگاڑ نہیں سکتا. اور اس کے بعد معوذتیں، سورة الفلق اور سورة الناس، اسے آپ کثرت سے پڑھتے رہیں. اور اس کے بعد اچھی مجلسوں میں جانا، نیک لوگوں کے ساتھ رہنا، برائی سے بچنا، یہ تمام چیزیں ہیں جس سے آدمی بچ سکتا ہے. اور اعوذ باللہ کا پڑھنا، اعوذ باللہ کا پڑھنا یہ بہت بہت ضروری ہے. آدمی کی زبان میں اعوذ باللہ جاری ہو، آپ کسی بری چیز کو دیکھ رہے ہیں یا پھر کوئی بری چیز سن رہے ہیں، کوئی بھیانک چیز ہو رہی ہے، خود بخود آپ کی زبان سے اعوذ باللہ نکلیں. معنی یہ ہے کہ اے اللہ میں تجھ سے پناہ چاہتا ہوں شیطان مردود سے. اور اعوذ باللہ کا معنی یہ ہے، ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی تفصیل سے بتائی، کہتے ہیں کہ اعوذ عربی لفظ میں اس کے لیے استعمال ہوتا ہے جب ایک آدمی اپنے دشمنوں سے بچ کر کسی قلعے میں دوڑ رہا ہے اور دوڑ کر قلعہ بند کر لے رہا ہے، یہ معنی ہے اعوذ کا. تو یہ قلعہ اللہ کی حفاظت ہے اور یہ جو دشمن دوڑا رہے ہیں یہ اصل میں شیطان ہے. تو اعوذ باللہ زبان میں جاری رکھیں. اور اس کے بعد بسم اللہ، اعوذ باللہ قرآن پڑھنے سے پہلے، اور اس کے بعد حمام جانے سے پہلے کی دعا، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، گھر میں داخل ہونے سے پہلے دعا، مسجد میں داخل پہلے ہونے سے دعا، یہ اذکار کی پابندی کرے آدمی. اور اسی طریقے سے بسم اللہ زبان میں جاری ہو، کوئی چیز ہاتھ سے گر گئی کہیے بسم اللہ، ایو اما اپا یہ نہیں، کوئی چیز نیچے گر گئی کہیے بسم اللہ، اگر آپ لباس اتارنا چاہتے ہیں کہیے بسم اللہ، اگر آپ سطر کھولنا چاہتے تو کہیے بسم اللہ، وضو کرنے سے پہلے بسم اللہ، زبان میں بسم اللہ جاری ہو. اور اعوذ باللہ یہ دو کثرت سے زبان میں آدمی اس کا عادی بن جائے تو یاد رکھ لیجئے شیطان اس کا کچھ بھی بگاڑ نہیں سکتا. یہ ذریعے ہیں جسے آپ شیطان سے بچ سکتے ہیں. اب چلیے چند باتیں جادو کے متعلق سن لیں، کیونکہ ہر جادو جن سے متعلق نہیں ہے، بعض جادو کے ٹیکنکس ایسے ہیں جو بغیر شیطان کے بھی ہوتے ہیں. جادو چار قسم کے ہیں، مختصر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. جادو چار قسم کے ہیں، اصل میں بہت بڑا موضوع ہے، 2-2.5 گھنٹے یا پھر کم از کم 3 گھنٹے چاہیے تاکہ موضوع کے ہر گوشے کو سمیٹا جائے. اب میں سمندر کو کوزے میں کھینچنے کی کوشش کر رہا ہوں، میں آپ کو صرف اشارے کرتے ہوئے آگے بڑھ رہا ہوں، ورنہ بہت زیادہ تفصیل ہے، بہت زیادہ تفصیل ہے. تو میں یہ بتا رہا تھا کہ جادو کے چار قسم ہیں.
پہلا ایک قسم جسے تاروں کے ذریعے سے، کہکشاں اور سیاروں کے ذریعے سے بعض جادوگر کرتے ہیں، جیسے ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں کلدانیین تھے جو سورج چاند کی عبادت کیا کرتے تھے، ان کے ذریعے سے ایک قسم کا جادو ہوتا ہے، جادو باتفاق کفر ہے اور جادوگر اتفاق کے ساتھ اسے قتل کر دینا چاہیے، جادوگر کافر ہے اس میں کوئی شک نہیں، نہ کہ صرف جادوگر، اگر کسی نے کسی جادوگر کے پاس حاضری دی، من اتا کاہنا او عرافا فصدق بما یقول فقد کفر بما انزل علی محمد، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اگر کسی نے کسی نجومی کے پاس یا پھر کسی جادوگر کے پاس یا پھر کسی فال دیکھنے کے پاس صرف حاضری دیتا ہے اور اس کے بعد اسے سنتا ہے اور اس کے بعد اس پر بھروسہ کرتا ہے تو یہ آدمی اتفاقاً کافر ہے، یہ آدمی اتفاقاً کافر ہے۔ ایک دوسری روایت میں آتا ہے یہ تصدیق تو نہیں کرتا، بھروسہ تو نہیں کرتا، بلکہ اس کے پاس جاتا ہے اور جانے کے بعد سنتا ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اس کی 40 دن کی فجر چلی گئی، 40 دن کی نماز قبول نہیں ہوتی۔ تو جادوگری کے پاس، جادوگر کے پاس جانا اتنا ڈینجر ہے، تو جادوگری سیکھنا اور یہ کرنا یہ کتنا ڈینجر ہوگا، کتنا خطرناک ہوگا، آپ خیال کر لیں۔ تو جادوگر اتفاقاً اسے قتل کر دینا چاہیے، اور اہل علم نے یہاں تک کہا کہ اگر اس نے توبہ کر لیا تب بھی قتل کر دینا چاہیے، اس نے کہا کہ میں جادوگری چھوڑ دیتا ہوں اور وہ اس کے توبے میں سچا تھا تب بھی اسے قتل کر دینا چاہیے، وہ اس وجہ سے کہ یہ اپنی جادوگری کی وجہ سے بہت سارے لوگوں کو پھنسا کر رکھتا ہے اور یہ جادوگری اس کے موت سے متعلق ہے، اسے قتل کر دیں تو کئی لوگوں کو راحت مل جائے، اسی لیے اہل علم نے کہا کہ اسے اتفاقاً قتل کر دینا چاہیے۔ اور علی رضی اللہ عنہ کے پاس ایک ٹولی تھی پولیس کی، اور ان کا کام ہی یہی تھا کہ بستیوں میں گھومے، جادوگر مل جائے تو قتل کر ڈالے، جادوگر مل جائے تو قتل کر ڈالے۔ تو یہ جادوگر اور جادوگری گھناؤنی غلطی ہے، اور 7 بڑے گناہوں میں سے جادوگری ہے عزیز دوست۔ بعض لوگ جادو کا انکار کرتے ہیں جو انتہائی بیوقوف ہیں، جادو کا انکار کیسے جبکہ وہ موجود ہے، حقیقی چیز ہے، اس کا انکار ممکن نہیں ہے، کسی نے انکار نہیں کیا ہے۔ جادوگری کا انکار کرنے والے سب سے پہلے معتزلہ تھے، جو انتہائی گمراہ کن فرقہ ہے سلف الصالحین کی نظر میں، یہ فرقہ ہے سب سے پہلے جادوگری کا انکار کیا، اور یہ فرقہ صرف عقل کی چیزوں کو مانتا ہے، صرف دیکھی جانی چیزیں والوں کو مانتا ہے، جو چیزیں نظر نہیں آتی اسے نہیں مانتا۔ بہرحال جادو ایک حقیقت ہے، موجود ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ تو پہلا قسم نجم کے ذریعے سے، تاروں کے ذریعے سے ایک قسم کا جادو کرتے ہیں جس کی تاثیر ہوتی ہے، یہ پہلا قسم۔ دوسرا قسم جادو کا ارواح خبیثہ کے ذریعے سے، خبیث روحوں کے ذریعے سے یہ جادوگری ہوتی ہے، خبیث شیاطین کے ذریعے سے جادوگری ہوتی ہے۔ یہ شیطانوں کو مسخر کرنا جادوگر کی بس کی بات نہیں ہے، وہ اسے نہیں کر سکتا، لیکن وہ مسخر کرنے کے لیے، بلکہ یہ خود اس کے سامنے مسخر ہو جاتا ہے، مختلف قسم کے کفریہ اور شرکیات میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ ان کا کفر اتنا بھیانک ہوتا ہے کہ یہ جانتے بوجھتے ناپاکی کی حالت میں نماز پڑھتے ہیں تاکہ اپنا کفر ثابت کریں اور شیطان کو راضی کریں۔ تو بعض ایسے بدترین ہوتے ہیں کہ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ کلام پاک کو ٹوائلٹس میں پڑھتے ہیں، اور کلام وہ مصحف کو، اللہ ان لوگوں کو برباد کرے، یہ مصحف کو، کلام پاک کو ٹوائلٹس میں پھینکتے ہیں، اور حائضہ عورت کے حیض سے قرآن کی آیتوں کو لکھتے ہیں، اور جانتے بوجھتے قرآن کی آیتوں کو توڑ موڑ کر لکھتے ہیں۔ آپ عام طور پر ان تعویذوں کو دیکھیں گے، آپ ان تعویذوں کو اتاریے، کہیں گے کہ تو اس میں قرآن ہے، اتار کر پڑھیے، آیتوں کو الٹا لکھا گیا ہوگا، آیتوں کو توڑ کر لکھا گیا ہوگا، آیتوں کو لکھنے کا طریقہ، یہ سب کیا ہے؟ کفر ہے جس کے ذریعے سے شیطان کو راضی کرنا چاہتے ہیں۔ تو یہ دوسرا قسم ارواح خبیثہ کو مسخر کرنے کی بات کرتے ہیں، اور یہ ارواح خبیثہ آسانی سے مسخر نہیں ہوتے جب تک کہ جادوگر اس کے سامنے اس کا بندہ نہ بن جائے، اور وہ جو جو مانگتا ہے سب کچھ دے، سب کچھ پیش کریں، تب جا کے وہ اس کی بات مانتا ہے، وہ بھی ایک وقتی طور پر، اور اس کے بعد اسے ضرور نقصان پہنچا کر نکل جاتا ہے۔ یہ دوسرا قسم۔ تیسری قسم شعبز بازی۔ شعبز بازی کیا ہے؟ وہ کچھ جادو نہیں ہے، آپ کے آنکھوں کو دھوکہ دیا جاتا ہے، آپ کو ویسے نظر آتا ہے۔ یہ جادوگری کا نام سحر التخیل ہے، اور اہل علم نے کہا کہ موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں جو جادوگر آئے تھے انہوں نے یہی تیسرے قسم کا جادو کیا تھا، اور قرآن کہتا ہے یخیل الیہم من سحرہم انہا تسعا، جب انہوں نے اپنی چھڑیاں پھینکی تو سب سام بن گئے۔ اللہ یہ کہتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کو
ایسے نظر آ رہا ہے ان کے جادو کی وجہ سے کہ یہ تل ملا رہے ہیں، یہ چل رہے ہیں، بدک رہے ہیں، انہیں ایسے نظر آ رہا ہے۔ قرآن کے الفاظ بڑے دقیق ہیں، قرآن کے الفاظ میں سارے معنوں کا سمندر ہے۔ سمجھیے، یخیل الیہ، موسیٰ علیہ السلام کو ایسے نظر آتا ہے، آ رہا تھا کہ وہ سام بدک رہے ہیں، معنی ایک حقیقی معنی بدک نہیں رہے ہیں، موسیٰ علیہ السلام کو ایسے نظر آتا ہے۔ تو اسے کہتے ہیں سحر التخیل، یہ شعبز بازی ہے جس میں صرف آدمی کے آنکھوں کو ہپٹنائز کر دیا جاتا ہے، اسے کسی دوسرے چیز کی طرف مائل ہونے نہیں دیتے، صرف اپنے طرف دیکھنے پر مجبور کرتے ہیں، آگے سے پیچھے سے کچھ کر دیتے ہیں۔ یہ تیسرا۔ اور چوتھا قسم، گھانٹوں میں پھونکنا، اور اس کا ذکر قرآن میں ہے، من شر النفاثات فی العقد، میں ان عورتوں کی پناہ مانگتا ہوں جو گھانٹوں میں پھونکتی ہیں، گھانٹوں میں پھونکتے ہیں، یہ قسم کا جادو ہے۔ یہ جادو کے چار قسم ہیں، جادو کے چار قسم ہیں جو عام طور پر رائج ہیں، اس کے علاوہ اس کی کئی شاخیں ہیں، یہ بہت اس کے اندر تفصیل ہے جس میں میں جانا نہیں چاہتا۔ یہ جادو کا اثر کیا ہوتا ہے، یہ بھی جاننا ضروری ہے۔ یہ جادو کا اثر، سب سے مضبوط اثر، سب سے مضبوط چیز جس کے لیے جادو استعمال کی جاتی ہے، وہ خاندانوں کو اجاڑنے کے لیے، میاں بیوی کو اجاڑنے کے لیے۔ وَيُعَلِّمَانِ، قرآن کہتا ہے کہ یہ جادوگری سیکھتے ہیں تاکہ میاں بیوی کے درمیان تفرقہ ڈالیں۔ یہ جادو کے آثار میں سے ہے، جادو کی تاثیر ہے۔ اور اسی طریقے سے جادو کی تاثیر میں بیماری، آپ پورا رپورٹ نکال کے دیکھیں کچھ بھی نہیں ہے، لیکن آدمی بیمار ہے، چل نہیں پا رہا ہے، اٹھ نہیں پا رہا ہے، فلاں حصے میں درد ہے۔ اور مائی عائشہ کے ساتھ ایسا ہوا رضی اللہ عنہ، ایک مرتبہ مائی عائشہ بیمار پڑ گئی، موطا کی روایت ہے، اتنی بیمار پڑ گئی کہ چل نہیں پا رہی ہے، تو علاج کے لیے لوگوں کو بلایا، علاج ہوا لیکن کچھ بھی اثر نہیں۔ تو بعد میں بعض لوگ آئے جنہوں نے مائی عائشہ کو چیک کرنے کے بعد کہا کہ انہا مطبوبہ، ان پر سحر ہوا ہے، اور اس کے بعد وہ سحر جہاں چھپایا گیا تھا اس سحر کو نکالا گیا، تو مائی عائشہ صحت مند ہوئی، اور مائی عائشہ سے کہا گیا کہ یہ سحر کرنے والی ایک عورت ہے جو تمہاری لونڈی ہے، تم اس حالت میں اسے دیکھو گے کہ اس کے گود میں بچے نے پیشاب کیا ہے۔ تو مائی عائشہ نے فوراً وہ لونڈی کو پہچان جاتی ہیں، فوراً لوگوں کو بھیجتی ہیں، کہتی ہیں کہ اس لونڈی کو بلا لاؤ۔ لوگ جاتے ہیں تو وہ لونڈی اسی حالت میں ہوتی ہے، اس کے ہاتھ میں بچہ ہوتا ہے اور بچے نے پیشاب کر دیا ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ تمہیں مائی عائشہ بلا رہی ہیں، تو اس نے کہا کہ رک جاؤ، میں کپڑے دھو کر آتی ہوں۔ کپڑے دھو کر آتی ہیں تو مائی عائشہ پوچھتی ہیں تم نے سحر کیا ہے؟ کہتی ہیں کہ ہاں ہم نے سحر کیا ہے۔ پوچھتے ہیں کس لیے؟ کہتی ہیں کہ میں غلامی سے بچنا چاہتی ہوں۔ تو مائی عائشہ نے اسے رہا کر دیا اور اللہ نے انہیں جادو سے بچا لیا۔ تو عزیز دوستو، ہمیشہ بیمار رہنا، پورے رپورٹ صحیح ہے لیکن آدمی بیمار ہے، یہ جادو کی ایک تاثیر ہے۔ اور جادو عام طور پر یہ عشق اور محبت میں ملوث کرنے کے لیے کرتے ہیں، مرد عورت کے لیے، عورت مرد کے لیے کرتے رہتے ہیں۔ اسی طریقے سے جادو کے آثار میں سے ایک اثر یہ بھی ہے کہ آدمی پاگل ہو جاتا ہے، آدمی دیوانہ ہو جاتا ہے، جسم میں شیطان داخل ہو جاتا ہے، بکنے لگتا ہے۔ ایسے مختلف اشکال ہیں، اس کی تفصیل لمبی ہے عزیز دوستوں، جس میں میں جانا نہیں چاہتا۔ اب علاج مختصر سن لیجیے، کیسے جادو سے بچیں، آسان ہے۔ سب سے پہلے اگر معلوم ہو گیا کہ جادو ہو گیا ہے تو آپ اس جادو کو نکالنے کی کوشش کریں۔ آپ پوچھیں گے کیسے معلوم ہوگا؟ آپ رقعت کو بلائیں، جو رقیہ پڑھتے ہیں انہیں بلا لیں، عامر صاحب کو بلا لیں، یا پھر ادھر لوگ بیٹھے ہیں جابر صاحب بلا لیں، رقیہ پڑھنے والوں کو بلا لیں، وہ بتا دیں گے کہ آپ پر یہ نظر ہے، یا پھر آپ کے پاس یہ بیماری ہے، یا پھر یہ اصل میں آپ پر جادو ہوا ہے، یا پھر شیطان آپ سے مذاق کر رہا ہے، یا پھر شیطان عشق میں آ گیا ہے۔ یہ پوری تفصیل آپ کو بتا دیں گے۔ وہ ایک مختلف شکل کرتا ہے جس کے ذریعے سے رقعت کو معلوم ہو جاتا ہے کہ یہ اصل میں ہے کیا۔ اگر جادو معلوم ہو گیا تو سب سے بہتر علاج ہے کہ اس جادو کو نکال دے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو ہوا، لبین بن عاصم نامی یہ یہودی نے جادو کیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب خبر ملی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جادو نکالا۔ اصل میں جادو کھجور کے ٹہنی کے چھلکے میں رکھ کر بالوں کو ملا کر ایک کنویں میں ٹھونس دیا گیا تھا، جسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نکال لیا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جادو سے شفایاب ہو گئے۔ تو جادو کو نکالنے سے اثر ختم ہو جاتا ہے۔ نمبر دو، رقیہ پڑھنے سے، رقیہ شرعیہ پڑھنے سے۔ بعض آیتیں قرآن کی ہیں، میں بتانا چاہتا تھا لیکن وقت ساتھ نہیں دے رہا ہے۔
بعض قرآن کی آیتیں ہیں. آپ سب سے پہلے ایک دعا کی کتاب ہے جس کا نام حصن المسلم. کیا نام ہے؟ کس کے پاس ہے یہ؟ سب قریب ہے فوراً. اسے اس کا انگلش میں ترجمہ ہے فورٹریس آف مسلم. فورٹریس آف مسلم آپ اسے فوراً خرید لیں, اپنے گھر میں رکھیں اسے. اس میں پوری دعائیں ہیں نظر سے بچنے کے لیے, جادو سے بچنے کے لیے. جادو کا علاج اس میں مکمل طور پر پایا جاتا ہے. اس کتاب کو لیں, اس میں جو ذکر و اذکار دعائیں ہیں اسے یاد کریں, بچوں کو یاد دلائیں. تو عزیز دوستو, رقیہ شرعیہ پڑھنے سے جادو کا اثر ٹوٹ جا سکتا ہے. رقیہ شرعیہ کیا ہے؟ قرآن کی بعض آیتیں, بعض دعائیں ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی ہیں. رقیہ پڑھنے سے اس کا اثر ٹوٹ سکتا ہے. اور آپ اسے انٹرنیٹ میں سنیے, بعض اہل علم بعض قراء نے اس رقیہ شرعیہ کو پڑھ کر لوٹ کیا ہے, آپ اسے سن سکتے ہیں. اگر کسی کو شک ہے کہ اس کے اندر جن ہے ایسا کچھ ہے تو اکیلا نہ سنیں, رقاص سے رقیہ کروائے, کیونکہ اکیلا سنے گا تو پھر پھنس جائے گا, نکلنا اس کے لیے مشکل ہے. تو رقیہ شرعیہ پڑھنے سے یہ اثر ٹوٹ سکتا ہے. نمبر تین, اس کا علاج کریں, ہجامہ کریں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس علاقے کے تعلق سے کہا کہ یہاں شیطان کا مدخل ہوتا ہے, یہاں پر علاج کرنے سے شیطان کو باہر نکالا جا سکتا ہے. اسی طریقے سے سر میں اس حصے میں آدمی ہجامہ کرائے گا تو شیطان کے شکنجوں سے باہر آ سکتا ہے, اور ہجامہ ایک بہترین علاج ہے جادو سے نکلنے کے لیے. اور اسی طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں کہا, اگر کسی نے 7 اجوا کھجور ہر صبح کھایا تو اسے نہ کوئی زہر نقصان پہنچا سکتا ہے نہ کوئی سحر نقصان پہنچا سکتا ہے. اجوا کھجور, اگر کسی کو اجوا کھجور نہیں ملا تو دوسرے کھجوروں کو بھی کھا سکتا ہے, یہ اس کا اہتمام کرے. اور اسی طریقے سے بیری کے پتیاں پانی لائیں, اس میں رقیہ شرعیہ پڑھ کر پھونکیں اور بیری پتیوں کو ڈبو کر اسے نہا لیں تو جادو کا اثر ٹوٹ جاتا ہے. اور بھی اس کے طریقے ہیں, میں نے آپ کے سامنے مختصر بتایا ہے. تو یہ عزیز دوستو مختصر تعارف ہے جادو کا اور جادو کے آثار اور اس کے علاج کا. انشاءاللہ پھر کبھی موقع ملے تو ہم اس میں تفصیل کے ساتھ روشنی ڈالنے کی کوشش کریں گے. بس اسی سے اپنی بات ختم کرتے ہوئے اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ ہم نے جو بھی کہا ہے جو بھی سنا ہے اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق بخشے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لکم ولسائر المسلمین من کل ذنب وخطیئۃ فاستغفروه انه غفور رحیم. صلی اللہ علیہ نبینا محمد.